आपका नारा क्या है? हमारा नारा जी खिदमत इंसानियत है। अब कोई नया पाकिस्तान बना के दे रहे, कोई रोटी कपड़ा मकान। इस वक्त हमारी यूथ नौजवान बहुत इन्फॉर्मेटिव हैं, उन्हें पता है और बिल्कुल भी वो सियासतदानों के ऊपर यकीन करने को अब तैयार नहीं है। अवाम के अंदर और अवाम के सामने रहेंगे, अवाम के दरमियान रहेंगे और हमें यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला हम जीतेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डेली उम्तार डिजिटल और मैं हूँ आपका मेज़बान शिराज हुसैन। नाजरीन, पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के सीनियर रहनुमा चौधरी शफीकुर रहमान वड़ाइद साहब जो है हमारे साथ मौजूद है। इस्लामाबाद NA46 से इलेक्शन लड़ने जा रहे। शफीक साहब, सबसे पहले तो मैं सवाल ये करूँगा आपसे कि चाहे यतीमों की खिदमत हो, फ्री मेडिकल कैंप्स हो, कोई भी खिदमत का काम हो, उसमें आप पेश होते हैं, वो सिर्फ इलेक्शन में नहीं, हर टाइम। जी बहुत शुक्रिया जी, बिल्कुल ऐसा ही है। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस्लामाबाद में तकरीबन 20 साल से ये प्रोजेक्ट चला रहे हैं और इसमें मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट हालात व वाक़यात के मुताबिक हमने अल्हम्दुलिल्लाह शुरू किए। मैं जिस तरह मिसाल दूंगा, कोरोना आया, कोरोना के बाद बहुत हालात मुश्किल हो गए दिहाड़ीदार लोगों के, मज़दूरों के। तो हमने उस मौके पे एक ऐसा प्रोजेक्ट शुरू किया कि जो बज़ाहिर नामुमकिन था लेकिन उसकी ज़रूरत थी, नीड थी गली महल्ले को। वो था सहरी का प्रोजेक्ट। हमने कोई 30,000 अफराद का पहले रमज़ान में 2019 का रमज़ान था, तो हमने उसमें सर्वे किया। तो हमने जाके डोर टू डोर जो है ना ये सहरी देनी शुरू की। ये अभी 2023 का जो रमज़ान मुबारक गुज़रा, तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख से ऊपर अफराद को रोज़ाना हम सहरी पकाते और हम जाके लोगों को घरों में देते। और हमने पहले सर्वे किया सफ़ेद पोश लोगों का, और हमने जाके उन्हें कहा कि भाई आपने पूरे 30 दिन सहरी नहीं पकानी घर में, आप उसकी बचत करें ताकि आप अपनी कोई और ज़रूरत पूरी कर सकें। ईद की खुशियों में आप अपने बच्चों को सबको शामिल कर सकें, आपकी सहरी हमारे ज़िम्मे। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इस अंदाज से जो है ना यानी हालात व वाक़यात के साथ साथ अपने प्रोजेक्ट पे काम करते रहते हैं। अगर शफीक साहब से मैं एक सवाल करूँ तो ये जो आपने खिदमत लोगों का शुरू की है, इस हवाले से क्या कहेंगे और आपकी पहचान क्या है, लोग किस तरह जानते हैं और क्या सोच कर आपने ये प्रोजेक्ट शुरू किए? इलेक्शन तो अभी आई है, तो ये बहुत पहले से आप ये काम कर रहे हैं। जी सोचा हमने ये कि हमारे प्यारे नबी करीम अलैहिस्सलाम की अहादीस हैं, हमने जो इंसानियत की हमदर्दी और लोगों के गमों और दुखों को दूर करने के ऊपर जो हमने यानी फ़जीलतें पढ़ी अहादीस के अंदर और प्यारे नबी से सीखा, यकीन करिए इससे बढ़ के हमारे पास कोई और चीज़ इंस्पायरिंग नहीं थी। तो हमने ये देख के शुरू किया। और फिर ये एक ऐसा अमल है कि जब आप किसी की खिदमत करते हैं, किसी के भूखे को खाना खिलाते हैं, किसी की मुश्किल में काम आते हैं, आपको एक दिली सुकून मिलता है। आपकी रूह तक जो है ना वो मुतमिन हो जाती है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक बहुत अच्छा काम किया। यहाँ से मामलात आगे बढ़े। फिर बंदा जब इस फील्ड में काम करता है, फिर उसके सामने ज़रूरियात आती हैं माशरे की, माशरे के लोग सामने आने शुरू हो जाते हैं। इस तरह फिर ये सिलसिला बढ़ना शुरू हो जाता है। मसलन हमने देखा इस्लामाबाद में पानी का बहुत मसला है, तो हमारे पास कोई हुकूमत नहीं थी, इख्तियार नहीं था कि हमको बहुत बड़ा इस हवाले से यानी काम कर सकते। लेकिन हमने अपने तौर पे हमने सर्वे करना शुरू किया। जहाँ कोई 20-30 घरानों का एक यानी ग्रां था या आबादी थी, हमने उनको एक एक बोर का प्रोजेक्ट देना शुरू किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये 2-2.5 सालों में हमने 149 बोर अल्हम्दुलिल्लाह हम अब तक कर चुके हैं, जिससे हज़ारों फैमिलीज़ लोग अल्हम्दुलिल्लाह मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। ठीक है। अभी इलेक्शन के हवाले से बात करते हैं तो PTI वाले भी बड़े तगड़े हैं। कोई नया पाकिस्तान बना के दे रहे, कोई रोटी कपड़ा मकान। तो आपका नारा क्या है और वोट आपको आवाम क्यों दे? हमारा नारा जी खिदमत इंसानियत है। इसके अलावा हम किसी चीज़ पे फ़ोकस नहीं कर रहे। हमने इंशाअल्लाह इंसानियत की खिदमत का नारा लगाना है और इसको अमली शक्ल देनी है। ये सिर्फ बैनरों पे, हैंगरों पे लिखने के लिए हमारा नारा नहीं है, बल्कि हमने किरदार से साबित किया है। और यही वजह है कि आज हम जब यानी एक लंबा अरसा खिदमत करके माशरे में उतरे कि जी हमने सियासत में आना है। ये भी सवाल हो सकता है कि आप सियासत में क्यों आए? हम सियासत में इसलिए आए, इसकी एक वजह बनी। वजह यह बनी कि हम अपना एक एक रुपया बचा के, लोगों को बता के, कायल करके हम लोगों के मुंह के नवाले पूरे कर रहे थे, ताकि सफ़ेद पोश की सफ़ेद पोशी बचे, उसका भरम बच जाए और वो जो है ना किसी तरीके अपने घर का ख़र्चा चला सके। लेकिन हमने ये देखा कि हुक्मरानों और सियासतदानों के एक यानी वो यक जुम्बिश कल्ब जिसे कहते हैं, एक साइन के साथ या उनके किसी एक मामले के साथ बिजली के बिल इतने महंगे हो गए, गैस के बिल इतने महंगे हो गए कि घरों के सामान बिकने शुरू हो गए। यानी हम नवाले पूरे कर रहे थे और पता चला कि पूरे का पूरा घर ही उजड़ गया है।
تو یہ ایسے مسائل ہیں کہ آپ خدمت کے ذریعے ایک حد تک مسئلے پورے کر سکتے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی جب آپ نے بلک لیول پہ بڑی سطح پہ آپ نے جا کے مسئلے حل کرنے ہیں تو اس کے لیے آپ کو سیاسی کردار ادا کرنا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی اور رستہ نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی سیاست میں آ کے بھی صرف یہ خدمت کا نعرہ لگایا ہے، خدمت کریں گے اور جتنے مسائل ہیں لوگوں کے انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ہم یہ حل کر لیں۔ جس طرح آپ کمپین چلا رہے الیکشن میں ڈور ٹو ڈور لوگ جاتے ہیں، مہم چلاتے ہیں، تو کیا الیکشن جیتنے کے بعد بھی آپ اسی طرح جائیں گے یا بالکل منظر عام سے غائب ہو جائیں گے؟ کہ لوگ کہیں کہ شفیق صاحب کدھر ہے تو شفیق صاحب ملک سے باہر۔ جی عام طور پہ یہی ہوتا ہے کہ لوگ منظر عام سے غائب ہو جاتے ہیں۔ آپ نکلیں کمپین میں، آپ کو لوگ شکوہ کرتے نظر آتے ہیں اور پوچھتے ہیں، ہم سے بھی پوچھتے ہیں کہ جی آپ آج ہمارے پاس آئے ہیں، کیا الیکشن کے بعد بھی آئیں گے؟ تو میں اس میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں جی، یعنی یہ جو خدمت کرنے کا مزاج ہوتا ہے نا، یہ لوگوں میں رہنے کا مزاج ہوتا ہے، یہ اشرافیہ والا مزاج نہیں ہوتا۔ یہ عوام میں رہنے کا، عوام کے مسائل ہر وقت سننے کا، ہم کتنے حل کر سکیں یہ مسائل، یہ تو انشاءاللہ اپنی محنت اور کوشش پہ ہے، لیکن عوام کے اندر اور عوام کے سامنے رہیں گے، عوام کے درمیان رہیں گے، تاکہ یہ اعتماد سازی رہے کہ بھئی یہ لوگ یعنی ہمیں اکیلے چھوڑ کے بھاگنے والے نہیں ہیں۔ آپ کے مخالف کون کون ہے، کون کون سے پارٹیوں سے، اور کینڈیڈیٹس کیا لگ رہا ہے ٹف ٹائم دیں گے یا اگر یا وہ آپ کو دیں گے؟ بہت ساری پارٹیوں کے کینڈیڈیٹس موجود ہیں جی، پی ٹی آئی کے لوگ موجود ہیں، نون لیگ کے لوگ موجود ہیں، اسی طرح پیپل پارٹی کے لوگ موجود ہیں، جماعت اسلامی کے لوگ موجود ہیں، لیکن میں نے بڑا بغور جائزہ لیا ہے، چونکہ میں سارا دن اپنے علاقے میں کمپین کرتا ہوں، تو مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ لوگ ابھی تک نا وہ مخصوص اپنے حلقوں سے باہر نکل نہیں پائے۔ کوئی جماعت ہے وہ صرف ڈرائنگ رومز کے اندر بیٹھ کے جو ہے نا وہ نشستن برخاستن کر رہی ہے، کوئی جماعت جو ہے وہ اپنے مخصوص جو ان کے حلقے ہیں ان کے اندر کوئی نہ کوئی پروگرام کر لیے، لیکن ان حلقوں سے نکل کے باہر عوام میں جانا اور عوام میں گھل مل جانا اور پھر عوام کا دیکھنا کہ کیا رسپانس ہے، اس لیول پہ ابھی تک کسی نے اپنی کمپین کو لانچ نہیں کیا، حالانکہ وقت ختم ہو گیا ہے۔ اب تو نکلنا چاہیے تھا لیڈروں کو ایک جم غفیر کے ساتھ، ایک ماحول کے ساتھ۔ وہ لوگ کہتے ہیں نا یہ ماحول نظر نہیں آ رہا، اصل میں یہ مسئلہ نہیں ہے کہ ماحول نظر نہیں آ رہا، مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم 2024 میں اس وقت سانس لے رہے ہیں، انفارمیشن کا دور ہے اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے، اور اس وقت ہماری یوتھ نوجوان بہت انفارمیٹیو ہیں، انہیں پتہ ہے اور بالکل بھی وہ سیاستدانوں کے اوپر یقین کرنے کو اب تیار نہیں ہے۔ میں اس اینگل سے اس بات کو دیکھ رہا ہوں۔ جس طرح ہوا چل پڑی ہے کہ آزاد امیدواروں کو انہوں نے ٹکٹس دیے پی ٹی آئی نے، اور ایک لندن پلین کا حصہ جو اس کا ذکر بار بار ہو رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس تحت سے لائے گئے، تو پھر اس کے باوجود بھی آپ کو یقین ہے کہ آپ الیکشن کمپین کے اوپر بھی اتنا پیسہ لگے اور اس کے بعد بھی آپ الیکشن جیت جائیں؟ جی ہمیں یقین اس لیے ہے کہ ہم اس وقت عوام کے اندر موجود ہیں، ہم نے عوام کا رسپانس دیکھا ہے، اور میں پھر یہ عرض کروں گا کہ یہ جو خدمت کا تعلق ہے آپ کا عوام کے ساتھ، اس میں کوئی بناوٹ نہیں ہے، اس میں کوئی ہمارا یعنی ایسا معاملہ نہیں کہ ہم نے صرف نعروں کی حد تک، یہ بہت گہرا تعلق، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ بھئی اگر بغیر کسی الیکشن کے یہ لوگ سالوں سے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں ہماری ہر غمی خوشی میں، تو الیکشن تو ایک مرحلہ ہے، یہ گزر جائے گا، یہ پھر بھی کھڑے رہیں گے، اور اس چیز نے اتنا الحمدللہ ہمارے اندر بھی کانفیڈنس پیدا کیا اور عوام کے اندر بھی اعتماد ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہماری جیت اس میں واضح نظر آ رہی ہے۔ شفیق صاحب یہ بتائیے گا، آج کل کی جو جنگ ہے پاکستان میں وہ کرسی کے لیے، اور ویسے نارملی پوری دنیا کی یہ جنگ کرسی کے لیے ہوتی ہے، یہ انتخابی نشان، یہ الیکشن کمیشن سے تو درخواست تو نہیں کی کوئی ریکویسٹ کی یہی دے دے یا؟ بس جی کرسی تو جس طرح عام جماعتوں کو نشان مل جاتے ہیں، ہمیں بھی اسی طرح یہ نشان مل گیا، تو بہت سارے لوگ اس طرح سوال کرتے ہیں جس طرح یہ آپ نے سوال کیا، تو انشاءاللہ تعالی یہ کرسی عوام کی امانت ہے، یہ انشاءاللہ عوام کو ہی واپس کریں گے اور خدمت کے ذریعے واپس کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اپنے ناظرین کو کیا پیغام دیں گے کہ وہ آپ کو ووٹ دے، اور کتنے ووٹس آپ کو چاہیے جیتنے کے لیے؟ اور ایک سوال لازمی کروں گا، اگر خدا نخواستہ الیکشن آپ ہار جاتے تو کیا پیغام دیں گے؟ عوام میں اسی طرح ہوں گے جس طرح ابھی خدمت کرتے ہیں؟ جی دیکھیں جی، کوئی بھی جو یعنی پہلوان اکھاڑے میں اترتا ہے وہ جیتنے کی ایک نیت سے اترتا ہے، اور اس کے پیچھے اس کی محنت، اس کی کارکردگی ہوتی ہے۔ ہم بھی اسی طرح الحمدللہ ایک ویژن لے کے، کارکردگی لے کے اس میدان سیاست میں موجود ہیں، اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم جیتیں گے۔ ہم جیتیں یا ہاریں دونوں شکل میں ہمارا یہ خدمت کا سلسلہ جاری رہے گا،
ایک لمحے کے لیے اس کے اندر تعطل نہیں آئے گا. یہ تعلق، یہ محبتیں، یہ خدمتیں انشاءاللہ جاری رہیں گی اور یہ سلسلہ انشاءاللہ تعالیٰ کسی چیز کا محتاج نہیں ہوگا. بہت شکریہ. جی ناظرین، ہمارے ساتھ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے سینئر رہنما چودھری شفیق الرحمان وڈائچ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. NA46 اسلام آباد سے الیکشن لڑنے جا رہے، ان کی گفتگو آپ نے سنی. اپنے میزبان شیراز کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.